अगर तुम थके हुए हो, टूटे हुए हो और समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं, बस एक रात रब के सामने गिर के देखो, सब कुछ वो सुन लेगा जो तुम किसी से कह भी नहीं सकते हो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है मेरे लिए और शायद आपके लिए भी बहुत ख़ास हो अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में सुकून आए, अगर आप चाहते हैं कि आपके दिल के राज सिर्फ खुदा जान सके, तो तहज्जुद की तरफ लौट जाएं। अच्छा, दिल ही दिल से आप जो आवाज़ निकालते हैं, जो आप दुआ करते हैं ना, वो खुदा के सामने कब जाती है? जब आप तहज्जुद में जागते हो। पता है, मुझे मुझे भी पहले लगता कि तहज्जुद सिर्फ वही लोग पढ़ सकते हैं जो खुदा के बहुत नज़दीक है, जो रात को उठकर रोते हैं, रब से बातें करते हैं। तो मैं सोचती थी ये मेरे बस की बात नहीं है, पर फिर मैंने एक दिन एहद किया, रात को सोते हुए मैंने एहद किया कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं तहज्जुद में आज उठूँगी और मैं अपने रब से मांगूँगी वो तमाम बातें, वो तमाम चीज़ें जो मैं सिर्फ़ अपने खुदा को बता सकती हूँ, ठीक है? तो मैंने सिर्फ़ एहद किया था, ना कोई अलार्म लगाया था, ना कुछ। तो अल्लाह का करना ऐसा कि मेरी खुद ब खुद आँख खुल गई थी तहज्जुद के टाइम। ना मैंने किसी को कहा था कि मुझे जगा देना, ठीक है? तो खुद ब खुद मेरी आँख खुल गई थी। मैं उठी हूँ, पानी पिया है, वुज़ू किया, चेहरे पर थोड़ी थकन तो थी, पर फिर भी मैंने हौसला करके उठी कि चलो उठती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ, अल्लाह से बातें करती हूँ। पता है क्या होता है, हम अक्सर सोचते हैं कि सुबह बच्चों को स्कूल भेजना है, नींद नहीं पूरी होगी, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, बट नहीं। आप एक बार करके देखो, फिर देखो आपकी नींदें कैसी पूरी होती हैं, कैसी सुकून की नींद आती है, ठीक है? अब तहज्जुद जो लोग पढ़ने की जिन लोगों की पढ़ने की आदत हो जाती है ना, तो वो बहुत सुकून की ज़िंदगी गुज़ारते हैं। मरवा की आज तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, उसको मोशन लगे हुए थे। अच्छा, कोशिश किया करें बच्चों को अगर मोशन लग जाए ना, तो ज़िंक वाली मेडिसिन लाज़मी दें, क्योंकि उससे बच्चा बहुत जल्दी रिकवर करता है। इसके अलावा आप कोई और कैल्शियम वगैरह की अगर मेडिसिन दे रहे हैं ना, तो मोशन में उनको स्किप कर दें, बिल्कुल भी ना दें। यहाँ पे मैंने मरवा को थोड़ी देर वॉकर में बैठाया था, वो मेरी तरफ ही देखी जा रही थी कब मुड़ के मुझे वापस उठाया जाएगा। तो मैंने कहा थोड़ा थोड़ा गंद पड़ा हुआ है, इसको उठा लेती हूँ। पर बच्चे जब बीमार होते हैं ना, बिल्कुल भी कुछ करने नहीं देते, तो ये रोई जा रही थी। तो फिर मैंने इसको वापस मजबूरी उठा दिया था। बच्चे बाहर खेलने गए हुए थे, तो मैंने कहा चलो इसको भी ज़रा बाहर का इन्वायरमेंट दिखा के आती हूँ, ज़रा शायद फ्रेश हो जाए। पर इसका मूड आज ठीक होने वाला नहीं लगता था। अच्छा, बच्चों को ना अक्सर नज़र वगैरह भी हो जाती है, तो घर में वो अंधेरा रखा करें, उससे बच्चों की नज़र हटाया करें। ये मैंने इसमें डाल दिया था और चूल्हे पे थोड़ी देर रखा था, ये हीट अप हो गया था, तो फिर मैंने इसकी नज़र उतार दी थी। ये बर्नर मिलता है बाज़ार से, इजीली मिल जाता है, कि जिसमें आप कुछ भी डाल के, तो बच्चों की जैसे नज़र वगैरह हटाते हैं, तो इस तरह ये बर्नर होते हैं। इसमें आप चीनी भी डाल के बच्चों की नज़र हटा सकते हैं, या कुछ भी जिस पे भी आपको लगता है ठीक है। या मोस्टली मैं क्या करती हूँ कि 4 कुल पढ़ के, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के, आयतुल कुर्सी पढ़ के, तो बच्चों के पूरे जिस्म पे ना ऐसे हाथ घुमा देती हूँ, तो उस तरह भी नज़र बच्चों की ख़त्म हो जाती है। ये वाला तरीका भी करती हूँ, पर मोस्टली वो मैं कुल पढ़ के तो उस तरह करती हूँ। और जब भी आपको अपने बच्चे पे प्यार आए ना, तो माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ये लाज़मी पढ़ के बच्चे पे फूंका करें। कहते हैं कि इससे माँ बाप की बच्चे को कभी भी नज़र नहीं लगती है। तो स्पेशली जब आप तहज्जुद में उठते हैं ना, तो तब अपने बच्चों पे 4-4 कुल पढ़ के, आयतुल कुर्सी पढ़ के, अव्वल आखिर दुरूद पढ़ के, तो बच्चों पे पढ़ के ऐसे फूंक दिया करें। तो इससे कहते हैं कि बच्चों की नज़र ख़त्म हो जाती है। अगर किसी की भी बच्चों पे नज़र लगी हो ना, तो वो नज़र ख़त्म हो जाती है। तो ये बात नहीं है कि हसद की नज़र लगती है। इस तरह भी बच्चों को नज़र लग सकती है कि जैसे आपको अपने बच्चे अच्छे लग रहे हैं, तो उस बात पे भी आपकी नज़र बच्चों को लग जाती है कि बच्चे प्यारे लग रहे हैं, या बच्चे आज ज़्यादा एक्टिव हैं, या स्टडी में अच्छे हैं। इस तरह भी बच्चों को नज़र लग जाती है, ठीक है? हमेशा हसद की नज़र ही नहीं होती बच्चों पे, खुशी की नज़र भी होती है। पता है क्या, तहज्जुद जो है ना, रात की नफल नमाज होती है।
تو یہ فرض نہیں ہے کہ ہم لازمی پڑھیں، یہ فرض عبادت میں نہیں آتی، پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز تہجد کا اہتمام کرتے تھے۔ اچھا، ایک حدیث میں بھی آیا ہے، بنی اسرائیل کی جو سورہ بنی اسرائیل جو ہے نا، اس میں بھی آیا ہے کہ اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھا کرو، یہ تمہارے لیے نفل ہے، امید ہے کہ تمہیں تمہارا رب مقام محمود پر پہنچا دے۔ تو اتنی حدیثوں میں آیا، ہمارے نبی نے جو کام کیا ہے نا، تو وہ یہ سوچ لیں کہ یہ سمجھ لیں کہ اس میں ہمارے لیے بہتری ہی ہے۔ ہر حال میں وہ نبی کی سنت پہ چلیں، ایسے کام کریں کہ جو نبی کی سنت ہے، ٹھیک ہے، تو ہمیں کامیابی ضرور ملے گی۔ اچھا، تہجد کا وقت کیا ہوتا ہے؟ تہجد کا وقت نا عشاء کے بعد سے فجر تک ہوتا ہے، مطلب فجر ہونے سے پہلے پہلے تک ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن سب سے جو بہترین وقت ہے نا، وہ رات کا جو آخری تہائی حصہ ہوتا ہے نا رات کا، وہی ہوتا ہے۔ یعنی اگر فجر 5 بجے ہے تو آپ 3:30 تک پڑھ لیں، تو یہ جو ٹائم ہوتا ہے نا، تو یہ بہت افضل ٹائم ہوتا ہے اس وقت، کیونکہ ہر کوئی سو رہا ہوتا ہے۔ جب آپ جاگتے ہیں، آرام سے سکون سے اپنی نماز پڑھتے ہیں، تو آپ خدا کے بہت نزدیک ہوتے ہیں، آپ اپنی دل کی باتیں خدا سے شیئر کر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک اور طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی، اگر آپ اسٹارٹنگ میں جب اٹھتے ہیں نا، تو اگر اٹھنے نہیں ہوتا نا، تو وہ آرام سے اٹھیں، کلمہ پڑھیں، پانی پئیں، گہری سانسیں لیں، اور اسٹارٹنگ میں آپ 2 4 یا 6 8 رکعت جتنی بھی پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، تو اس سے نا آپ کو ایک ہمت ملتی ہے، حوصلہ ملتا ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھیں، جتنا ہو سکے آپ اس ٹائم پہ عبادت کریں۔ اچھا، ایک جگہ پہ کسی نے پوچھا تھا کہ کیا ہر روز پڑھنا ضروری ہوتے ہیں تہجد؟ ایسا نہیں ہے کہ آپ اگر ڈیلی نہیں اٹھ سکتے تو یہ آپ کو گناہ ہوگا یا کچھ، یہ ایک نفل عبادت ہے، اگر کبھی نہ بھی ہو تو گناہ نہیں ہوتا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کا قیام بہترین عبادتوں میں سے ہے، ٹھیک ہے، تو جتنا ہو سکے اتنا ہی کافی ہے۔ رات دیر سے نہ سوئیں، موبائل بند کر دیں، سونے سے پہلے الارم لگائیں، لیکن نیت ضرور کریں۔ ایک ہفتے میں صرف 2 بار بھی اگر اسٹارٹنگ میں اگر آپ پڑھ لیتے ہیں نا، تو یہ آپ کے لیے یہ سمجھیں کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اس طرح پھر آپ کی عادت بن جاتی ہے، آپ ڈیلی، آپ کا دل کرتے ہیں کہ آپ اٹھیں، آپ تہجد پڑھیں۔ تہجد ایسے سمجھے کہ کوئی خوابوں جیسی چیز نہیں ہے، مطلب تہجد جب ہم پڑھتے ہیں نا، تو ہمارے دل کو بہت سکون ملتا ہے۔ اکثر لوگ جوگنگ میں سکون ڈھونڈتے ہیں کہ ہمارا ڈپریشن ختم ہوگا، ریلیکس ہوں گے۔ یقین جانیں اگر آپ تہجد پڑھیں گے نا، آپ کی ڈپریشن، آپ کی یہ مشکلیں، آپ کی یہ ٹینشنیں، یہ سب کی سب ختم ہو جائیں گی۔ ایک بار آپ یہ کر کے دیکھیں۔ تہجد جو ہے نا نفل ہیں، لیکن اثر ان کا فرضوں سے بھی کئی زیادہ ہوتا ہے۔ عمل کریں آہستہ مگر مسلسل، تو آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، بہت کچھ آپ اس میں آگے جا سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جب ہم کوئی ہم سے سلام کرتے ہیں تو اسلام کے جواب میں کیا کہتے ہیں؟ We are saying وعلیکم السلام. السلام علیکم کے کیا میننگ ہے؟ السلام علیکم is meaning of آپ پر سلامتی ہو. لاؤڈلی. السلام علیکم. آپ پر سلام. سلامتی ہو. وعلیکم السلام کی کیا میننگ ہے؟ آپ پر بھی سلامتی ہو. ویری گڈ. آپ پر بھی سلامتی ہو. ٹھیک ہے. میں اپنے بچوں کو نا ڈیلی بٹھا کے ان کو سکھاتی ہوں کہ آپ کو کوئی سلام کرے تو کیا جواب دینا ہے، ان کے میننگز کیا ہوتے ہیں۔ اسپیشلی بچوں کو نا جو چیز بھی سکھائیں تو میننگز کے ساتھ سکھائیں، تاکہ بچے کو پتہ ہو کہ ہم جو کر رہے ہیں ان کا مطلب کیا ہے، ہمارے اسلام اس بات کے بارے میں کیا کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بچوں کو کلمے سکھائیں، پر کلمے بھی میننگز کے ساتھ سکھائیں، تاکہ ان کو پتہ ہو کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں۔ اگر بچہ جیسے قاعدہ ختم کر لیتے، کمپلیٹ کر لیتے نا، تو اس کے بعد بچے کو اگر پہلے سپارے پہ یا آخری 30ویں سپارے پہ لگاتے ہیں، تو ہمیشہ بچے کو اس کے ترجمے کے ساتھ لگائیں۔ مطلب سٹارٹنگ میں جب آپ اس کو ترجمے کے ساتھ لگائیں گے نا، تو بچہ اس کے سے بہت کچھ سیکھے گا۔ میرے بچے اکثر اب میں ان کو میننگز بتاتی رہتی ہوں نا، تو جو بات بھی عربی میں سنتے ہیں یا کلمہ یا کوئی دعا یا کچھ بھی ایسے سنتے ہیں، تو مجھے کہتے ہیں کہ موم اس کا میننگ کیا ہے، کیوں ہم ایسے پڑھ رہے ہیں۔ تو اس سے نا بچے میں بہت زیادہ شعور پیدا ہوتا ہے، وہ اپنے اسلام سے قریب ہوتے ہیں، اس کے بارے میں سوچتے ہیں کہ یہ جو میں نے پڑھا ہے اس کا یہ میننگ ہے، تو اس کے پیچھے لاجک کیا ہے۔ تو اکثر بچے ایسی باتیں مجھ سے پوچھتے ہیں پھر مڑ کے کہ جن کا مجھے خود
خود بھی نہیں پتہ ہوتا، میں پھر اس کو سرچ کر کے اس کے بارے میں مطلب دیکھتی ہوں کہ اس کا میننگ کیا ہے، اس کے بارے میں کیا اسلام کہتے ہیں۔ تو اپنے بچے کو اسلام سے دور نہ رکھیں، کم از کم بچے کو اسلام کی تعلیم لازمی دیں۔ اسکولوں کی تعلیم تو ہر جگہ مل جاتی ہے، پر اسلام کی تعلیم جو ماں باپ دے سکتے ہیں نا، تو وہ باہر بچے کو کوئی بھی نہیں سکھا سکتا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ آئی ہوپ آج کا ویلاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا، تو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی یوٹیوب چینل۔